बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व आले मुहम्मद व बारिक वसल्लम। बुर्ज हमल एरीज यानी मेष मेक जोडिकल साइन से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीन व हज़रात को मुफ्ती मोहम्मद इमरान हैदर रिजवी का सलाम। बिस्मिल्लाह करते हैं। आपका जायचा बाबत माह जनवरी 2024 इस वक्त मेरे सामने है। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि मुश्तरी मुस्तकीम हो चुका है। 31 दिसंबर को 6 महीने मुसलसल रिजत में रहने के बाद मुश्तरी रूहानियात, कशाइश, बरकत और दौलत और आमदनी और इनकम का कौकब आपके जायचा के बैतुल माल दूसरे घर में अब डायरेक्ट हो गया है। अब आपका जो एहसास महरूमी है वो इंशाअल्लाह खत्म होता हुआ नजर आ रहा है। मुश्तरी यहाँ मई तक आपका मेहमान है। आपकी इनकम में इंशाअल्लाह अब इजाफा होगा, माली परेशानियां दूर होंगी और 27 जनवरी के बाद जो आपने खसारे उठाए और बेपनाह माली मुश्किलात का सामना किया, आप भी कर रहे हैं, उनका दौर खत्म होने वाला है। चूंकि यूरेनस भी मुस्तकीम हो जाएगा, वो भी कई माह यहाँ मुसलसल रेट्रोग्रेड रहा है। तो जो आपके इजाफी अखराजात थे अब उसमें कमी आ रही है और फजूल किस्म के अखराजात से और भारी जिम्मेदारियों से आपकी जान छूट रही है। इंशाअल्लाह माली परेशानी आपकी जनवरी में खत्म हुए चाहती है और अब आइंदा आगे आप साल के वस्त तक यानी पहली शिशमाही तक माली तौर पे आसूदगी और कशाइश देखेंगे। आपको रिज्क वाफिर मिलेगा और माली नुकसानात का इंशाअल्लाह अजाला होगा। चूंकि आपका हाउस ऑफ इनकम अब पावर हाउस बनता हुआ नजर आ रहा है। जनवरी 2024 में आपके लिए जो सबसे बड़ा पैगाम है वो ये है कि आप तब्दीली को कबूल करें और 2024 में दाखिल हो जाएं। ये आपकी तख्लीकी सलाहियतों को उभारने का साल है और ये महीना आपको ये दिखाता है कि आप अपनी जिंदगी की हकीकत को कैसे कबूल करें और अपनी जिंदगी को कैसे बेहतर बनाएं। अधूरे ख्वाबों का मातम करना आपको छोड़ देना चाहिए और मौजूदा लम्हे से प्यार करना चाहिए। आपका हुक्मरान सैयारा महराम मार्स यानी मरीख 2 साल के बाद तकरीबन एग्जॉल्टेड हाउस शर्फी बुर्ज जद्दी में नमूदार हुआ है, जो आपको वकार देगा, आपकी खुशियों में इजाफा करेगा, आपको खुशबख्ती के साथ साथ अज़्म नौ देगा, आपके अंदर तहरीक जदीद पैदा करेगा और जुनून का तोहफा बख्शेगा। आपके रोलर प्लैनेट मार्स का कैप्रिकॉर्न में आना ये एक बहुत अच्छा शगन है, ये बहुत अच्छा मरहला है। इसका जो ड्राइव है ये आपको पावर हाउस बना रहा है। मरकरी 1 जनवरी को मुस्तकीम हो रहा है, लेकिन ये 20 जनवरी तक अपने साया के मरहले में रहता है। ज्यादातर लोग साल का आगाज सुस्त हालत में कर रहे हैं, लेकिन आप नहीं, आप चाको चौबंद हैं और आप इस साल का आगाज बड़ी तेज रफ्तारी के साथ कर रहे हैं। बस आपने ये ख्याल करना है कि इस जनवरी के महीना में हर किस्म की तहरीर, खत्तो किताबत करने से पहले अच्छी तरह जांच परख कर लें। कोई भी मुआहिदा करने से पहले, कोई दस्तखत साइन करने से पहले, एग्रीमेंट करने से पहले प्रूफ रीडिंग जरूर कर लें। अतारत 13 जनवरी तक तेज रफ्तार बुर्ज कौस में रहेगा यानी वबाल में रहेगा, वो आपको एहतियात जरूरी है। तहरीर के मामला में प्रूफ रीडिंग लाजमी है, यानी टाइप की कोई गलती आपके लिए नुकसानदेह हो सकती है। 13 जनवरी एक्वेरियस का नया चांद आपकी उम्मीदों में कामयाबियां लाएगा, आपके दरीना ख्वाब इंशाअल्लाह अजीज पूरे करेगा और आप नई मंजिलों की जानिब बढ़ना शुरू कर देंगे। यह आपको नई मंजिलों की तरफ बुला रहा है, ये आपको अंदर की आवाज सुनने और समझने का मशवरा दे रहा है। ये बता रहा है कि आपको मराकबा करना चाहिए और तब्दीली हासिल करने के लिए अपनी हिम्मत को चालू करने की जरूरत है और आप खुद को जो कॉल कर रहे हैं उसका जवाब दें, अपने इत्तेहादियों को तलाश करें
اور اپنے معاون گروپوں سے جڑ جائیں اور اپنی کمیونٹی میں مستحکم طریقے سے کام کریں. آپ کسی پیشہ ورانہ تبدیلی پر غور کر رہے ہیں تو یہ قمری ایکٹیویٹیشن اب آپ کو شروع کر دے گا اور چارج کر دے گا. 20 جنوری کو سن پلوٹو سے مل کے ایکویریس میں داخل ہو رہا ہے اور یہ سال کے سب سے اہم ترین ٹرانزٹ میں سے ایک ہے. بصیرت، بغاوت، جدت اور انقلاب کے برج دل میں پلوٹو اور شمس کا داخل ہونا یہ ایک 20 سالہ نئے دور کا آغاز ہے جو بہت بڑے سماجی پیمانے پہ آپ کو مدد دے گا، آپ کی ساکھ کو مضبوط کرے گا، آپ کی پوزیشن کو مضبوط کرے گا، آپ کے ارادوں کو مضبوط کرے گا، آپ کے خوابوں میں رنگ بھر دے گا، آپ کی امیدیں برآئیں گی، آپ کی خواہشات بڑی تیزی کے ساتھ پوری ہوں گی. آپ دیکھیں گے آپ جو کچھ چاہیں گے انشاءاللہ آپ کو ملنا شروع ہو جائے گا. سماجی میدان میں آپ کو بڑی کامیابی ملنے والی ہے. آپ کے تعلقات میں انشاءاللہ آئندہ 20 سال کے لیے بہت بڑا فروغ آ رہا ہے. آپ کے اندر جدت آ رہی ہے، آپ کا طرز رہن سہن بدلنے والا ہے. آپ ٹیکنالوجی کے ساتھ آگے بڑھیں گے، جدت کے ساتھ، نئے طریقے، نئے آغاز، دا نیو ایج سسٹم. چونکہ یہ نیو ایج اسپرچول موومنٹ ہے اور یہ نیو ایرا ہے اور یہ نیو ایج چل رہا ہے، ایکوا ایج ہے، اور اس میں پلوٹو بھی ایکوا ایج کے ساتھ اب مددگار ہے. تو جو برج حمل سے وابستہ خواتین و حضرات سوشل میڈیا سے وابستہ ہیں ان کے روابط میں بڑا اضافہ ہوگا، اور سوشل میڈیا سے وابستہ حمل خواتین و حضرات کو بہت مدد ملے گی. زہرہ کوكب محبت 23 جنوری تک قوس میں رہے گا، جو آپ کو محبت کا علم، محبت کا عرفان اور محبت کی حقیقت سمجھا دے گا. بیرون ملک سفر کی رکاوٹ بھی انشاءاللہ آپ کی 23 جنوری تک دور ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. مہم جوئی کرنا آپ کے لیے مبارک ہے. آپ عرفان محبت حاصل کر لیں گے اور وہ ایسے محبت کے معاملات جو غیر یقینی ہیں، جن کی حقیقت ابھی تک آپ سمجھ نہیں سکے ہیں، انہیں سمجھ لیں گے. تمام رشتوں میں ایماندارانہ مواصلت کو آپ ترجیح دیں. برج قوس ایک سچائی پر مبنی برج ہے، تو آپ اپنی محبت پہ اعتماد کرنا سیکھیں. محبت کی حقیقت اور حقائق کو آپ جنوری میں سمجھ جائیں گے. 26 جنوری کا جو بدر کامل یعنی فل مون ہے اور یہ ولف مون ہے، یہ آپ کے زائچے کے 5ویں گھر لیو میں ہو رہا ہے. تو 26 جنوری کے بعد آئندہ پورا مہینہ فروری آپ کی محبت چمک رہی ہے، اولاد کے معاملات میں آپ کو خوشیاں مل رہی ہیں، انعامات میں آپ کامیابیاں سمیٹ رہے ہیں، انعامات کے ذریعے آپ کو مالی مدد مل رہی ہے اور خوشیوں کا حصول ممکن ہو رہا ہے، اور آپ کی قسمت انشاءاللہ العزیز بام عروج پہ نظر آ رہی ہے. اور برج حمل سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات، جیسا کہ آپ جنوری 2024 کا زائچہ ملاحظہ فرما رہے ہیں، 1 جنوری کو ہی ایک بہت بڑی ٹرائن بن رہی ہے. یہ بڑی اہم ٹرائن ہے چونکہ جوپیٹر ریٹروگریڈ سے باہر آ چکا ہے اور یہ آپ کے زائچہ کے 2nd ہاؤس میں ہے، آپ کے ڈیکن سے نیکسٹ ہاؤس میں ہے، دوسرے گھر میں ہے. جبکہ سن آفتاب عالم متاب آپ کے زائچہ کے 10ویں گھر میں پڑا ہے اور قمر آپ کے زائچہ کے 6ٹھے گھر میں یہاں پہ موجود ہے. تو یہ آپ کے لیے بڑا اچھا اور مبارک ٹائم ہے. 1 جنوری سال کا آغاز ہی جو ہے وہ آپ کے لیے بڑا بہترین ہونے جا رہا ہے، اس لیے کہ یہ ایک زبردست ٹرائن بن رہا ہے. ٹرائن ہے سن، مون اور جوپیٹر. تو 1 جنوری آپ خود کو فعال محسوس کریں گے. آپ دیکھیں گے کہ 1 جنوری کا جو دن ہے، فرسٹ ڈے آف نیو ایئر، یہ آپ میں تحریک لے کے آئے گا، آپ میں عزم مصمم بھرے گا، آپ میں چستی لائے گا. باقی برجوں کے لیے آغاز اتنا کچھ زیادہ شاندار نہیں ہے،
لیکن آپ کا تو پہلا دن ہی ماشاءاللہ بڑا اچھا ہے. آپ کا جو ہاؤس آف کیریئر ہے وہاں شمس چمک رہا ہے اور 20 جنوری تک چمکے گا، اور قمر آپ کو صحت بخش، حوصلہ افزا خوشخبری دے رہا ہے روزگار کے حوالہ سے اور شفا کے حوالہ سے، اور مالی پریشانیاں جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ وہ انشاءاللہ آپ کی دور ہونی شروع ہو جائیں گی. باقی زہرہ آپ کے زائچہ کے 9ویں گھر میں ہے. اس سے یہ ہوگا کہ آپ محبت کی حقیقت کو دریافت کر لیں گے. پلوٹو نے 20 جنوری کے بعد آپ کے زائچہ کے 10ویں گھر سے 11ویں گھر میں آ جانا ہے. آپ کے تعلقات میں آئندہ 20 سال کے لیے یہ اضافہ کرے گا. زحل اس وقت کسب میں پڑا ہوا ہے ایکویریس اور پائسس کے، تو یہ حالت فرح میں ہے. سیٹرن یہ ہیپی ہے پائسز میں، تو یہ خوشگوار پوزیشن میں ہے، لیکن یہ آپ کے احساس ذمہ داری کو بڑھا رہا ہے. زحل زائچے کے 12ویں گھر میں ہوتے ہوئے یہ آپ کو بتاتا ہے کہ غلطیوں کے امکانات نہیں ہیں. آپ اہم اقدامات، بڑے کام، روحانی مشاورت، استخارہ اور اللہ تعالی سے مشاورت کے بعد کریں، اور بزرگوں کی مشاورت اور صلاح ضرور لیں، ورنہ کوئی مبادا نقصان نہ ہو جائے. اور برج حمل کے لیے جو سب سے بڑی خوشخبری ہے وہ خوشخبری یہ ہے کہ 4 جنوری کو اور 5 کو تو یقینی طور پہ آپ کا جو حاکم کوکب ہے مریخ، وہ آپ کے زائچہ کے 10ویں گھر میں ہاؤس آف کیریئر میں داخل ہو جائے گا اور شرفی برج میں ایگزالٹڈ ہاؤس میں آئے گا. 2 سال کے بعد مریخ شرف میں آ رہا ہے، شرفی برج میں آ رہا ہے، اور فروری میں انشاءاللہ اسے ایگزالٹ ہوگا، شرف ہوگا. تو شرف پہ میں ویڈیو ضرور بناؤں گا، شرف مریخ پہ، اور آپ کو بتاؤں گا کہ آپ مریخ کے شرفی لمحات سے کس طرح فائدے حاصل کر سکتے ہیں، کس طرح فوائد کثیرہ آپ حاصل کر سکتے ہیں. اس سے پہلے کہ میں اس مہینے کے خاص روحانی اعمال آپ کو تعلیم دوں، میں آپ کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جنوری 13 جنوری کا جو نیا چاند طلوع ہو رہا ہے، یہ رجب المرجب کے مہینے کا آغاز ہو رہا ہے. اور رجب کا مہینہ اہل اسلام کے نزدیک عالم روحانیات میں بڑی اہمیتوں کا حامل ہے. ہم میں سے بہت سے لوگ ماہانہ ہوروسکوپ سنتے ہیں، سالانہ ہوروسکوپ سنتے ہیں. آپ میں سے بہت سوں کو آپ کی درست تاریخ پیدائش معلوم ہے، جس اعتبار سے آپ اپنا ہوروسکوپ سنتے ہیں. اور جن خواتین و حضرات کو اپنی تاریخ پیدائش معلوم نہیں ہے، تو وہ اٹکل پچو لگا کے علم عادات کی روشنی میں یا اپنے نام کے پہلے حرف کے اعتبار سے یا اپنی شخصیت اور اپنے مزاج کی ماہیت کے اعتبار سے کسی ایک برج کے بارے میں اپنے حالات و واقعات کو سنتے ہیں. آپ کے حقیقی حالات و واقعات کا علم تو تبھی ہوگا جب آپ اپنے ذاتی پیدائشی زائچہ خریطۃ الولادہ، جو آپ کا شخصی زائچہ ہے، اسے مد نظر رکھیں گے. ہر انسان کا پیدائشی زائچہ دوسرے انسان سے بالکل مختلف ہوتا ہے، بالکل ایسے ہی جیسے آپ کے ہاتھ کی لکیریں، فنگر پرنٹس آپس میں نہیں ملتے، اسی طرح زائچے بھی آپس میں نہیں ملتے. حتیٰ کہ ایک ہی وقت میں پیدا ہونے والے بہت سے بچوں کا بھی زائچہ آپس میں ہرگز نہیں ملے گا. ان میں بھی ایکسیڈنٹ کا فرق پڑے گا، توالے کا فرق پڑے گا، تالے کے درجات کا فرق پڑے گا، ڈگریز کا فرق پڑے گا، سمت کا فرق پڑے گا، رجال الغیب کی سمت کا فرق پڑے گا، مکان جس میں وہ بچہ پیدا ہوا اس مکان کا فرق پڑے گا، تفاوت جدولی ہوگا، اور بہت سے تفاوتی فرق آتے ہیں. چونکہ علم نجوم حساب و کتاب کا علم ہے، اس کا آپ کے نام اور آپ کی ماں کے نام سے کوئی سروکار نہیں ہے، یہ گھڑی کا علم ہے. تو جن خواتین و حضرات کو اپنی تاریخ پیدائش معلوم ہوتی ہے وہ اپنے زائچے بنواتے ہیں، اور ان زائچوں کی روشنی میں وہ صاحبان علم منجمین حضرات سے یہ معلوم کرتے ہیں کہ کون سے کواکب ہمیں نقصان دے رہے ہیں، جن کا نحوستوں کا دفیہ کرنا ضروری ہے، جن کی ریمیڈی کرنی ضروری ہے، تو وہ ریمیڈیز کرتے ہیں. اور جن کو سرے سے تاریخ پیدائش معلوم نہیں، برتھ چارٹ نہیں بنوا سکتے، تو اب وہ کیسے معلوم کریں کہ کون سے کواکب ان کو نفع دے رہے ہیں یا کون سے نقصان دے رہے ہیں. تو 4 رجب کو خاص طور پہ لوح ہفت کواکب بنائی جاتی ہے. یہ لوح ہفت کواکب تمام کواکب کی نحوستوں سے آپ کو نجات دے گی.
इस लौहे हफ्त कवाकिब को 4 रजब को ही लिखा जाता है और ये हमारे सिलसिला रज़विया की खास लौ है। इसकी तफसीलात जानने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे क्लिक करके सारी मालूमात हासिल कर सकते हैं। ये लौ 4 रजब को बनेगी इंशाल्लाह 2024 में। 16 जनवरी को 4 रजब मुतवक्को है, तो ये खास वक्त में ही बनाई जाती है। आप इस लौ पे आयत कुनंदा करवाएंगे सूरह यूसुफ, जो कुरान का 12वां सूरा है, जिसकी आयत नंबर 4। हजरत सैयदना यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने वालिद गिरामी सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम को अपना ख्वाब सुना रहे हैं, और वो ख्वाब क्या है कुरान में उसे बयान किया गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज़ क़ाला यूसुफ़ु लि अबीही या अबती इन्नी राअयतु अहद अशर कौकबन वश्शम्स वल क़मर राअयतुहुम ली साजिदीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ये सूरह यूसुफ की आयत नंबर 4 है। मैं ये समझता हूं कि रजमुल मुरज्जब में इस आयत का विर्द करना आपके लिए निहायत मुफीद होगा। आप किसी भी प्लैनेट की नहूसत का शिकार हैं, किसी भी प्लैनेट की जद में आए हुए हैं, उसकी सख्ती का शिकार हैं, इस आयत का माना समझें। मैं समझता हूं कुरान में इससे बड़ी तस्खीर सैयारगान के लिए प्लैनेट्स की रेमेडी की कोई आयत नहीं है। इससे अहम तरीन आयत हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने वालिद गिरामी को बताते हैं, इज़ क़ाला यूसुफ़ु लि अबीही, जब कहा, जब बताया सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद बुजुर्गवार को, या अबाती, ए मेरे वालिद गिरामी, इन्नी राअयतु, बेशक मैंने देखा, अहद आशरा कौकबन, 11 प्लैनेट्स, 11 प्लैनेट्स, व शम्स वल कमर, और सन और मून, राअयतुहुम ली साजिदीन, वो मुझे सजदा कर रहे थे। उलमा इस्लाम फरमाते हैं ये सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम का ख्वाब था, मगर ख्वाब जो नबी का हो वो ख्वाब नहीं होता, वही होती है। तो जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने बशारत दी, कवाकिब ने उन्हें सजदा किया। ये कुरान का मुइज़ा है। 8 कवाकिब अब तक दरियाफ्त हुए हैं। शम्स स्टार है, सितारा है, नजम है, प्लैनेट नहीं है, कौकब नहीं है। कमर कौकब नहीं है, प्लैनेट नहीं है, सैयारचा है, ये नैयर है। इनके अलावा सुहरा, अतारद, ज़ुहल, मुश्तरी और मरीह, ये 5 प्लैनेट्स दरियाफ्त हो चुके हैं। यूरेनस, नेपच्यून और प्लूटो 3 ये दरियाफ्त हो चुके हैं। 8 दरियाफ्त हो चुके हैं। 3 जो अभी बाकी हैं, जिनका अल्लाह ने कुरान में पहले से जिक्र कर दिया, वो अभी दरियाफ्त भी नहीं हुए। तो जो प्लैनेट्स अभी तक दरियाफ्त भी नहीं हुए हमारे निजाम शमसी में, उनका जिक्र भी अल्लाह ने कुरान में कर दिया है। तो कवाकिब ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को सजदा किया। 11 कवाकिब ने और सूरज ने और चांद ने माथा टेका जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम को। तो ये आयत अगर आप पढ़ेंगे और दुआ करेंगे कि ऐ अल्लाह, इस आयत वाफी हिदायत की बरकत से तमाम कवाकिब की नहुस्तों को मुझसे दूर फरमा दे, कवाकिब को मेरे लिए मुसख्खर कर दे, जिस तरह तूने कवाकिब को जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम के लिए मुसख्खर कर दिया। तो इंशाअल्लाह इस आयत की दुआ आपको बहुत नफा देगी। और जो लौह मैं बनाऊंगा उस लॉ पे इंशाल्लाह ये आयत कुनंदा करूंगा। लॉ की तफसीलात के लिए आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए वीडियो को जरूर मुलाहिजा फरमाएं। 4 रजबुल मुरज्जब सलातीन अरबा का यौम विसाल है, यौम उर्स है। और जो दुआ मैं आपको तालीम दे रहा हूं, ये दुआ रजबुल मुरज्जब में यानी 13 जनवरी के बाद आप पूरा महीना इस दुआ को पढ़ सकते हैं। खास तौर पे 16 जनवरी 4 रजबुल मुरज्जब को आप सलातीन अरबा, जो अकताब अरबा हैं, जो चारों कोनों के बादशाह हैं, उनकी खिदमत में सलाम पेश करें और ये दुआ पढ़ें। इंशाअल्लाह आपको बहुत फवायद होंगे। तो सिलसिला कादरिया रिजविया का जो सबसे अहम तरीन खासुल खास अमल मैं आपको तालीम देने जा रहा हूं, इसकी हर मुस्लिम मोमिन मोमिना को इजाजत आम है। जायज मकासद के लिए आप ये अजीम रूहानी अमल सरंजाम दे सकते हैं। 4 रजब रजब को आप हस्ब तौफीक न्याज का एहतमाम कीजिए और सलातीन अरबा, जो चौं चुंडा दे पीर चारों अकताब हैं, उनकी खिदमत में सलाम पेश कीजिए। और उसका तरीकाकार ये है कि सबसे पहले आप अपना चेहरा मशरिक की जानिब कीजिए
اور یوں سلام کیجئے السلام علیکہ یا خواجہ عبد الرحیم مشرقی۔ اس کے بعد اپنا چہرہ شمال کی جانب کیجئے اور یوں سلام کیجئے السلام علیکہ یا خواجہ عبد الرشید شمالی۔ اس کے بعد آپ جنوب کی جانب چہرہ کیجئے اور سلام کیجئے السلام علیکہ یا خواجہ عبد الجلیل جنوبی۔ اس کے بعد آپ اپنا چہرہ مغرب کی جانب کیجئے اور یوں کہیے السلام علیکہ یا خواجہ عبد الکریم المغربی۔ اس کے بعد آپ یہ دعا پڑھیں گے اللہم انت قدیم ازلی تنزیل العلل ولم تزل ولا تزال ارحمنی برحمتک یا ارحم الراحمین اللہم اغفر لامت سیدنا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اللہم ارحم امت سیدنا و مولانا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اس کے بعد 3 مرتبہ درود پاک پڑھیں گے۔ یہ جو چاروں بزرگ ہیں ان کا سلسلہ قادریہ رضویہ میں اعلیٰ حضرت کے معمولات میں، فرمودات میں اور صوفی اقبال احمد نوری رحمت اللہ تعالی علیہ کے مجرب عملیات میں بہت سے اعمال بیان ہوئے ہیں، ان کی بہت سی تفاصیل ہیں۔ یہ بزرگ رزق کی تقسیم پہ معمور ہیں۔ 4 رجب المرجب کو ان چاروں بزرگوں کا فاتحہ دلا کے ان کے وسیلہ سے دعا کی جائے تو اللہ پاک رزق وافر عطا فرماتا ہے، بند رزق کے دروازے کھول دیتا ہے۔ یہ چاروں حضرات جہات اربع کے اوتاد اربع ہیں۔ یہ اسماء طیبہ ان کے ذاتی نام نہیں ہیں بلکہ یہ ان کے عہدہ کے نام ہیں۔ جس طرح ہر غوث کا نام عبداللہ اور اس کے دونوں وزیروں کے نام عبد الملک اور عبد الرب ہیں، جو اس عہدہ پہ مقرر ہوگا ظاہر ہے اس کا نام تو کچھ اور ہوگا مگر باطن میں اس کا نام یہی لکھا جائے گا۔ تو فتاوی رضویہ شریف جلد نمبر 26 میں صفحہ 605 پہ اعلیٰ حضرت عظیم البرکت نے یہ عمل تحریر فرمایا ہے۔